دیکھیے، اعلیٰ حضرت کے منجلے بھائی علامہ حسن رضا کی قبر شریف ہے، زیارت کیجیے. علامہ حسن رضا کی، اعلیٰ حضرت کے چھوٹے بھائی ہیں، استاد زمن علامہ حسن، امین شریعت کے داتا، جمیل قادری کا مدار ہیں، یہ اعلیٰ حضرت کے خلیفہ ہیں. وہ جو شعر ہے، میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام، یہ اعلیٰ حضرت کے خلیفہ ہیں، زیارت کیجیے. اعلیٰ حضرت کے دادا علامہ رضا علی خان صاحب، زیارت کیجیے مزار کی، زیارت کیجیے اعلیٰ حضرت کے دادا کے مزار کی، علامہ مفتی رضا علی خان صاحب رحمۃ اللہ. اور یہ زیارت کیجیے اعلیٰ حضرت کے والد محترم کی قبر کی، اعلیٰ حضرت کے والد محترم کی قبر شریف ہے. یہ علامہ نقی علی خان صاحب کی، اعلیٰ کے والد ہیں. یہ سرکار مفتی اعظم کے صاحبزادے انور علی صاحب جو بچپن میں انتقال فرما گئے تھے، زیارت کیجیے اعلیٰ حضرت کے والدہ محترمہ ارشادی بیگم کی قبر شریف ہے. یہ قبر شریف ارشادی بیگم اعلیٰ حضرت کی والدہ محترمہ کی قبر. اور اندر جو حسن رضا خان، اچھا، یہ اعلیٰ کے بھائی محمد رضا صاحب، استاد زمان